والصلاة والسلام على رسول الله وبعد چونکہ ابتداس میں چھس بہ اللہم لا تؤاخذنی بما یقولون واغفر لی عما لا يعلمون واجعلنی خیرا مما یظنون. اللہ تعالیٰ مرٹن میں تس پہ یہ تو حضرت رچو کاچن رچو فرماون تک پہ رٹن اللہ تعالیٰ میں کی کہ یہ حقیقت شاید مین تیزا کہین اور وغفر لی عما لا يعلمون ربا مکر جی مغفرت تا یہ من حضرت میں متعلق حقیقت پتہ چھ کہین واجعلنی خیرا مما یظنون ربا تمہیں کھوت بہتر بنائی زی ون میں یہ حضرت میں متعلق سوچن چھ کیا آخرت سندر گھ اللہ تعالیٰ سارنی سرخ روئی تھاون اور حقیقی حمد سنو تعریف پرت کن مستحق شو اللہ سبحانہ و تعالی اور سانی عزت وقار اس اللہ تعالیٰ چھ دون اور تم پتہ اس مقام اخ اللہ تعالیٰ عطا کر حضرت سید المرسلین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اللہ تعالیٰ دین ٹھس رسول رحمت صلی اللہ علیہ وسلم وقار عزت اس تہندس شان مبارکس لائق چھ تہندس شان مبارکس اللہ تعالیٰ عطا کورمت اس تھین تمنی اندر ٹھس نبی صلی اللہ علیہ وسلم عزت و وقار دون تم سنتن پہ دین عمل کر توفیق اور ام پتہ جزاکم اللہ خیر بس دل کیو عمیق گہرائیو سی اللہ یم مجلس ہند بالخصوص یم فقہ یت مجلس سی